جمعہ سے اتوار کے دوران چترال، دیر، سوات، کالام، ملم جبہ سے دوشریب، کاغان، ناران، ابٹ آباد، مری، گلیات، وادی نیلم، مظفر آباد، راولا کوٹ، گلگت اور ہنزہ میں چند مقامات پہ تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، جبکہ پیر اور منگل کے روز بیشتر سیاحتی مقامات میں موسم خشک اور گرم رہے گا۔ جمعہ اور ہفتہ کے دوران زیارت اور گرد و نواح میں مطلع جزیہ برآلود رہنے کے علاوہ تیز ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ اتوار سے منگل کے دوران موسم خشک اور گرم رہے گا۔